الله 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 الله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. قرآن مجید کی آیت مبارکہ کی تلاوت ہوئی، جس میں اللہ رب العزت نے اہل علم کی فضیلت کو بیان فرمایا کہ یہ علم والے لوگ ہی ہیں جن کے درجات کو اللہ تعالی بلند فرمائے گا. تو علم کا حاصل کرنا یہ اللہ رب العزت کا فضل اور احسان ہے. چنانچہ قرآن مجید میں اللہ تعالی فرماتے ہیں، ثم اورثنا الكتاب، پھر ہم نے اپنی کتاب کا وارث ان لوگوں کو بنا دیا، الذین اصطفینا من عبادنا، جو ہمارے بندوں میں سے چنے ہوئے بندے تھے. گویا اللہ رب العزت علم کی نعمت ان کو عطا فرماتے ہیں جن کو وہ چن لیتے ہیں. ہم اپنے اکابر کی زندگیوں کو دیکھیں کہ انہوں نے پوری زندگی علم حاصل کرنے میں اور علم کی خدمت کرنے میں گزار دی. حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ میں اور میرا ایک دوست دونوں اکٹھے راہ سلوک پر چلے، مگر اللہ نے علم کی بنا پر سلوک پر چلنا میرے لیے آسان کر دیا. میں بہت جلدی اپنی منزل تک پہنچا اور میرا دوست ابھی راستے میں رہ گیا. عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ سے پوچھا کہ آپ کی زندگی کی حسرت کیا ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ زندگی کے آخری دن میں بھی میں علم کو حاصل کروں، گویا علم حاصل کرتا کرتا میں اللہ رب العزت کے حضور پہنچ جاؤں. امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ کا جب آخری وقت آیا تو طلباء موجود تھے، تو انہوں نے مسئلہ پوچھا کہ یہ بتائیں کہ جب شیطان کو کنکریاں ماری جاتی ہیں وہ پیدل افضل ہیں یا سواری پہ سوار ہو کر مارنی افضل ہیں؟ کچھ نے جواب دیا شاگردوں نے کہ وہ ماشین افضل ہیں، پیدل چلتے ہوئے مارنا بہتر ہے، اور کچھ نے کہا کہ راکبن افضل ہے، کہ سواری پہ سوار ہو کر مارنا یہ افضل ہے. تو اس پر حضرت نے فرمایا کہ نہیں. چنانچہ انہوں نے پھر اس کی تفصیل فرمائی کہ پہلے دو جمروں کو ماشین مارنا افضل ہے، اور تیسرے کو جس کے بعد دعا نہیں مانگتے راکبن مارنی افضل ہے. اس کے بعد نماز کا وقت ہو گیا تو طلباء چلے کہ ہم جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں. ابھی وہ دروازے تک نہیں پہنچے تھے کہ امام صاحب کی آواز آئی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جب واپس آ کر دیکھا تو امام صاحب اللہ رب العزت کو پیارے ہو چکے تھے. گویا زندگی کے آخری لمحے تک انہوں نے علم کو سیکھا اور سکھایا. ابو ذرہ رحمت اللہ علیہ مشہور محدث گزرے ہیں، ان کی آخری وقت میں طلباء نے کلمہ پڑھنا چاہا تو ان کو محسوس ہوا کہ ہم اپنے استاد کو کیسے کلمے کی تلقین کریں. چنانچہ انہوں نے وہ حدیث مبارکہ پڑھنی شروع کی جس میں کلمے کی تلقین کا تذکرہ ہے. ابھی انہوں نے چند راویوں کے نام لیے تھے کہ حضرت نے محسوس کر لیا کہ یہ فلاں حدیث پڑھ رہے ہیں، چنانچہ حضرت نے ان کے ساتھ پڑھنی شروع کر دی. اور پڑھتے پڑھتے جب انہوں نے یہ الفاظ کہے کہ من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ، الا اللہ کے الفاظ پر ان کی روح قبض ہو گئی، دخل الجنہ، وہ پریکٹیکلی جنت کے اندر داخل ہو گئے. کتنی خوبصورت موت ہے
کہ ابھی آدھی حدیث پڑھی ہے، محدث دارالعلوم دیوبند کے بڑے شیخ الحدیث گزرے ہیں، مفتی گزرے ہیں، تو ان کے بارے میں آتا ہے کہ جب ان کی وفات ہوئی تو ان کے سینے کے اوپر ایک کاغذ تھا جس پر فتویٰ لکھا ہوا تھا، کسی نے استفتاء لکھا تھا، مسئلہ پوچھا تھا، اس کو پڑھتے پڑھتے ہاتھوں سے وہ کاغذ گرا اور سینے پہ تھا، اور اس حالت میں ان کی روح قبض کر لی گئی۔ آخر یہ وہ لوگ کون تھے کہ آخری لمحے تک ان کو علم کی خدمت کے لیے اللہ نے قبول فرمایا؟ یہ وہ لوگ تھے جن کو علم نافع نصیب تھا۔ آج چونکہ علم نافع نصیب نہیں ہوتا، اس لیے ہم علم پڑھ تو لیتے ہیں لیکن علم کا رنگ ہمارے اوپر نہیں چڑھتا، علم کے ثمرات ہمیں نصیب نہیں ہوتے، علم کی وجہ سے جو بلندیاں ملنی چاہیے وہ نہیں ملتی۔ اب ایک ذہن میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ علم نافع حاصل نہ ہونے کی کیا وجوہات ہیں؟ تو آج کی اس مجلس میں یہ عاجز وہ پانچ وجوہات بتائے گا کہ جس کی وجہ سے انسان کو علم نافع نصیب نہیں ہوتا۔ سب سے پہلی چیز کہ علم پر عمل نہ کرنا۔ انسان کو پتا ہو کہ شریعت کے یہ احکام ہیں، پھر اس کے باوجود انسان شریعت کو چھوڑ کر رسومات پر، بدعات پر عمل کرے تو اس سے پھر علم کے نور سے محروم ہو جاتا ہے۔ فرمایا العلم بلا عمل کشجر بلا ثمر، علم بغیر عمل کے ایسے ہوتا ہے جیسے کوئی درخت بغیر پھل کے ہوتا ہے۔ اور جو شخص علم پر عمل کرتا ہے، حدیث پاک میں فرمایا من عمل بما علم ورثه الله ما لم يعلم، جو اپنے علم پر عمل کرتا ہے اللہ اس کو وہ عمل علم بھی عطا فرما دیتا ہے جو اس کے پاس نہیں ہوتا۔ جس طرح چراغ جلے بغیر روشنی نہیں دیتا، اسی طرح علم بھی عمل کے بغیر فائدہ نہیں دیتا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ عالم بے عمل کی مثال انتے کسی ہے جس نے چراغ اٹھا رکھا ہے کہ لوگ تو اس کی روشنی سے فائدہ اٹھا رہے ہیں مگر وہ خود اپنی روشنی سے فائدہ اٹھانے سے محروم ہے۔ قرآن مجید میں ایسے شخص کو جو علم پر عمل نہیں کرتا گدھے کی مثال دی گئی، فرمایا وَمَثَلُ الْحِمَارِ يَحْمِلُ أَسْفَارًا۔ اس لیے فرماتے تھے مجھے دو چیزوں پر بہت تعجب ہوتا ہے، ایک عالم ہو پھر بے عمل ہو، اور دوسرا فاسق ہو اور اس کی قبر خوبصورت ہو۔ اللہ اکبر، یعنی علم کے بعد عمل نہ کرنا یہ بھی تعجب کی بات ہے، اور بندہ فاسق و فاجر مرے اور اس کی قبر کو پکا اور بہت خوبصورت بنا دیا جائے، یہ بھی بڑی عجیب بات ہے۔ دوسری وجہ جس سے کہ انسان کا علم علم نافع نہیں بنتا وہ یہ ہے کہ وہ فقراء کی نصیحت سنتے ہیں مگر پیروی نہیں کرتے۔ چنانچہ یہ بہت اہم نقطہ ہے کہ اللہ والوں کی بات کو سننا اور اس کو پلے باندھنا یہ علم نافع کے حصول کا سبب بنتا ہے۔ کئی مرتبہ دیکھا کہ طلباء، علماء اہل اللہ کی مجالس میں تو آتے ہیں اور ان کے کیمیا اثر کلام کو سنتے ہیں مگر اس کی پیروی نہیں کرتے، اس کے مطابق زندگی کو بدلنے کی کوشش نہیں کرتے، بلکہ سمجھتے ہیں کہ یہ تو ذکر فکر کرنے والے لوگ ہیں، ان کو علم سے کیا واسطہ، لہذا اس وجہ سے وہ علم کی حقیقت سے خود محروم ہو جاتے ہیں۔ چنانچہ حضرت مولانا شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ نے پوچھا علامہ کشمیری رحمت اللہ علیہ سے کہ حضرت آپ یہ علم کیسے ملا؟ تو انہوں نے فرمایا کہ دیکھیں، میں نے رازی اور غزالی دیکھے۔ تو انہوں نے پوچھا کیسے؟ تو انہوں نے اپنے اساتذہ کے نام بتائے کہ ان کو میں نے دیکھا، یہ میرے لیے رازی اور غزالی کی مانند تھے۔ چنانچہ حضرت اقدس حضرت ثانی رحمت اللہ علیہ سے کسی نے کہا کہ حضرت آپ جو اتنی تصانیف لکھتے ہیں تو لگتا ہے کہ آپ بہت کتب بینی کرتے ہیں،
یعنی بہت کتابیں پڑھتے ہیں، تو حضرت نے فرمایا کہ نہیں، میں کتب بینی نہیں کرتا، میں کتب بینی کرتا ہوں، قاف طا اور با، یعنی کتب اولیاء کا ایک مقام ہے. اس نے فرمایا کیا مطلب؟ تو فرمایا کہ میں نے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ کو دیکھا، اور میں نے حضرت مولانا یعقوب نونوتوی رحمت اللہ علیہ کو دیکھا. یہ وہ حضرات تھے جو کتب تھے اپنے وقت کے، میں نے ان کی زندگیوں کو دیکھا تو میں نے کتب بینی کی ہے، اس سے اللہ نے مجھے یہ درجہ عطا کیا. ہم اپنی زندگی میں کئی مرتبہ اہل اللہ کے قریب وقت گزارتے ہیں، دیکھتے بھی ہیں کہ کس طرح وہ غیبت سے بچتے ہیں، کس طرح وہ اللہ کے شکر گزار بندے ہوتے ہیں، کس طرح ان میں صبر ہوتی ہے، کس طرح حلم ہوتا ہے، کس طرح درگزر ہوتی ہے، کس طرح وہ دوسرے کے احسان کا بدلہ چکاتے ہیں، کس طرح ان کے اخلاق اچھے ہوتے ہیں. مگر ساری چیزیں دیکھنے کے باوجود آنکھوں پہ پٹی بندھی رہتی ہے، اور ہم بھی سمجھتے ہیں کہ ہم چار ہیں تو تین کے ساتھ چوتھے یہ بھی ہیں. یہ نہیں سمجھتے کہ اللہ نے ان کو وہ دل عطا کیا جو سونے سے بھی زیادہ قیمتی ہے، اور ان کا دل کبھی بھی اللہ سے غافل نہیں ہوتا. اس لیے قدر فرماتے تھے، اے اللہ، تو جس پر احسان کرتا ہے اپنے اولیاء کی پہچان دے دیتا ہے، اور جس سے تو ناراض ہوتا ہے اولیاء کی پہچان اس سے چھین لیتا ہے. تو ساتھ رہتے ہوئے پھر ان کو عام بندہ سمجھ کر پھر ان کی بات پر عمل نہیں کرتے، جس وجہ سے علم کے رنگ سے محروم ہو جاتے ہیں. تو پہلی وجہ علم پر عمل نہ کرنا، دوسری وجہ کہ اہل اللہ کی نصیحت کو سننا مگر اس کی پیروی نہ کرنا، اور تیسرا سبب یہ ہے کہ گناہوں پر استغفار نہ کرنا. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ جو شخص دن میں 70 مرتبہ گناہ کرے پھر 70 مرتبہ استغفار کرے تو اس بندے کو مصر نہیں کہتے کہ وہ گناہوں کا اصرار کرنے والا ہے، کیونکہ اس نے توبہ کر لی. بعض بزرگوں نے کہا کہ زبان سے استغفار کرنے والا اور گناہوں پہ اصرار کرنے والا اللہ تعالیٰ سے مذاق کرتا ہے. پہلا قول بھی ٹھیک، دوسرا قول بھی ٹھیک، مگر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کا جو قول ہے وہ اللہ کی رحمت کے زیادہ قریب ہے. ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، اللہ کی رحمت نیکوکاروں کے زیادہ قریب ہوتی ہے. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اول گناہوں سے بچیں، اور اگر سردرد ہو جائے تو استغفار جلدی کریں. چنانچہ قرآن مجید نے فیصلہ فرما دیا، من یعمل سوءا او یظلم نفسہ ثم یستغفر اللہ یجد اللہ غفور الرحیم. تو جب اللہ رب العزت نے کوئی حد متعین نہیں کی کہ میں اتنے گناہوں کو معاف کروں گا اس سے زیادہ نہیں، میں اتنی مرتبہ توبہ کروں گا اس سے زیادہ توبہ نہیں، تو جب اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرتے نہیں تھکتے، ہم توبہ کرتے ہوئے کیوں تھک جاتے ہیں؟ تو تیسری علامت کہ گناہوں پر استغفار نہیں کرتے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گناہوں پر استغفار کریں. چنانچہ ایک شخص بزرگ تھے، اپنی کٹیا میں رہتے تھے، اللہ اللہ کرتے تھے. ایک بادشاہ کو ان سے عقیدت ہو گئی، اور وہ بادشاہ چاہتا تھا کہ یہ اس کٹیا سے آ کر میرے محل کے کمرے میں رہ جائیں اور پھر وہاں پر عبادت کیا کریں. ایک دفعہ انہوں نے ان بزرگوں کو بلایا اور انہیں کہا کہ جی آپ میرے محل میں رہنا شروع کر دیں. اب ان بزرگوں نے نہ تو نہ کی کہ بادشاہ ناراض ہوگا، البتہ ایک ہیلا اختیار کیا، اور وہ ہیلا کیا کہ بادشاہ سے کہا کہ بادشاہ سلامت، میں آپ کے گھر میں رہنا تو چاہتا ہوں، لیکن اگر آپ مجھے کسی دن دیکھیں کہ میں آپ کے حکم کی نافرمانی کر رہا ہوں، آپ کی حکم عدولی کر رہا ہوں، میں آپ کے مخالف کوئی بات کر رہا ہوں، تو آپ مجھے اس وقت پیار دیں گے جو آج دے رہے ہیں؟ تو بادشاہ کو تو بڑا غصہ آیا، اس نے کہا میں تمہیں اپنے گھر میں رکھوں اور آپ کہتے ہیں کہ نافرمانی کریں تو میں آپ کو پیار دوں گا،
میں آپ کو گھر سے نکال دوں گا۔ انہوں نے فرمایا، بادشاہ سلامت، آپ کو آپ کا گھر مبارک ہو، ابھی تو میں نے آپ کی کوئی نافرمانی کی ہی نہیں، اور ابھی سے آپ کو مجھ پر غصہ آ گیا، میں اس پروردگار کا دروازہ کیوں چھوڑوں کہ جس کے میں اگر گناہ کا مرتکب بھی ہو جاتا ہوں، وہ پروردگار مجھ پر اپنا دروازہ پھر بھی بند نہیں کرتا، لہذا میں اپنے رب کا دروازہ چھوڑ کے تمہارے دروازے پہ نہیں آ سکتا۔ واقعی بات ٹھیک ہے، انسان کو احتمال بتا دیں کہ اگر ایسا ہو تو کیا، تو غصہ آ جاتا ہے، حالانکہ اللہ رب العزت کا معاملہ کتنا کریمانہ ہے کہ بندہ گناہ کر چکتا ہے، اللہ پھر بھی اس کے لیے اپنے دروازے کو بند نہیں فرماتے۔ فرماتے ہیں، الذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم جاؤوک، وہ لوگ جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، جنہوں نے بدکاری کر لی، ان کو چاہیے تھا وہ آپ کی خدمت میں آتے، اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، وہ بھی استغفار کرتے، آپ بھی ان کی شفاعت کرتے، لوجد اللہ تواب الرحیم، اللہ رب العزت ان کو بھی تواب اور رحیم پاتے ہیں۔ ایک ایمان والا گناہ کرے، وہ تو ایک اور بات ہوئی، اس سے اندازہ لگائیں اللہ تعالی کی حلم کا کہ جن نصارہ نے کہا ان اللہ ثالث ثلاثہ، اللہ تعالیٰ تین میں سے تیسرا ہے، جنہوں نے شرک کیا، جنہوں نے اللہ کی شان میں اتنی گستاخی کی، اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ان کے بارے میں تذکرہ فرماتے ہیں، افلا یتوبون الی اللہ ویستغفرونہ، کہ جن لوگوں نے کہا کہ میں تین میں سے تیسرا ہوں، اور جنہوں نے کہا کہ ید اللہ مغلولہ، اللہ کے ہاتھ تو بندھے ہوئے ہیں، بند ہیں، وہ نہیں دیتا، سخی نہیں ہے، میں ان کے بارے میں بھی یوں کہتا ہوں کہ اگر وہ بھی توبہ کرتے اور اپنے گناہوں سے استغفار کرتے، میں ان کی توبہ کو بھی قبول کر لیتا۔ اللہ اکبر، اللہ جب آپ اتنے مہربان ہیں کہ جو کہیں کہ آپ کے ہاتھ بند ہیں، آپ نہیں دیتے، بخالت ہے، ان کو بھی فرماتے ہیں توبہ کرو، میں تمہاری توبہ قبول کر لوں گا، جو شریک بناتے ہیں ان کو آپ فرماتے ہیں توبہ کرو قبول کر لوں گا، اللہ پھر ان ایمان والوں کا کیا معاملہ جو آپ کی وحدانیت پر یقین کرتے ہیں، جو قسمیں کھا کر کہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے، اپنے نفس کی خرابیوں کی وجہ سے وہ غفلت میں پڑ گئے، گناہ میں پڑ گئے، اگر وہ آپ کے دروازے پر حاضر ہو کر توبہ اور استغفار کریں، اللہ آپ ان کی توبہ کو کیوں نہیں قبول فرمائیں گے؟ یہ تو وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں بل یداہ مبسوطتان، ہمارے پروردگار کے دونوں ہاتھ کھلے ہیں، اللہ اپنے کھلے ہاتھوں سے اپنی رحمت ہم پر برسا دیجئے اور ہمارے دلوں کو نور بھر دیجئے۔ چنانچہ علم نافع حاصل نہ ہونے کی پہلی وجہ علم پر عمل نہ کرنا، دوسری وجہ اہل اللہ کی نصیحتیں سننا مگر اس کی پیروی نہ کرنا، اور تیسری چیز کہ گناہوں پر استغفار نہ کرنا، اور چوتھا سبب کہ نعمت کا شکر ادا کرنا۔ چنانچہ اللہ رب العزت جب کسی بندے کو نعمتیں عطا فرماتے ہیں تو وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ میرے بندے میری نعمتوں کا شکر ادا کریں۔ چنانچہ ایک حدیث پاک میں فرمایا گیا کہ چار چیزیں دنیا اور آخرت کی بھلائیوں پر مشتمل ہیں، ذکر کرنے والی زبان، شکر کرنے والا دل، مشقت اٹھانے والا بدن، اور نیک بیوی، اور بیوی کے لیے نیک خاوند۔ یہ چار چیزیں، یہ پانچ چیزیں وہ ہیں کہ جو انسان کو مل جائیں تو اس کو دنیا آخرت کی ساری بھلائیاں مل گئیں۔ اللہ اکبر۔ اب کوئی بندہ یہ سمجھے کہ جی میرے اوپر اللہ کی کیا نعمتیں ہیں، میں تو سائیکل چلاتا ہوں، لوگوں کے پاس تو موٹر سائیکل ہیں، گاڑیاں ہیں، کاریں ہیں، بہاریں ہیں، تو بھائی اگرچہ پیدل بھی میں چل رہا ہوں تو بھی پیدل چلنا بھی تو اللہ کی نعمت ہے۔ چنانچہ ایک صاحب تھے، ان کا جوتا گم ہو گیا، مسجد کی طرف جا رہے تھے تو پاؤں جل رہے تھے، دوپہر کا وقت تھا، کہنے لگے اللہ میں تو تیرے گھر جا رہا ہوں تیرے سامنے سجدہ ریز ہونے کے لیے، آپ نے مجھے جوتی بھی نہ دی،
ابھی یہ الفاظ کہہ رہے تھے کہ ان کو سامنے سے ایک آدمی نظر آیا جو دونوں پاؤں سے معذور تھا، گسٹتا ہوا زمین کے اوپر وہ چل رہا تھا۔ جب اس پر نظر پڑی تو دل پہ چوٹ لگی، اوہو میں تو جوتے کی خاطر شکوے کر رہا تھا، یہ بندہ تو وہ ہے نماز پڑھنے بھی آ رہا ہے مگر اس کو ٹانگوں کی نعمت بھی اللہ نے عطا نہ کی۔ اب احساس ہوا تو پھر انہوں نے اپنے گناہ سے توبہ کی۔ ہم سمجھتے ہیں تارے بہاریں ملنا ہی نعمت ہے، ہمیں اللہ نے جو صحت کی زندگی عطا فرمائی نعمت ہی نہیں سمجھتے، ہمیں اللہ رب العزت نے جو عزت کی زندگی عطا فرمائی اس کو نعمت ہی نہیں سمجھتے، ہمیں اللہ رب العزت نے اپنے فضل اور کرم سے پیٹ بھر کر کھانے کی توفیق جو عطا فرمائی یہ بھوک بھی تو اللہ کی نعمت ہے، یہ ٹھنڈے پانی کا آرام سے پی لینا یہ بھی تو اللہ کی نعمت ہے۔ میں نے اپنی زندگی میں ایک ایسے آدمی کو دیکھا جو پانی کا گھونٹ اپنے حلق سے نہیں اتار سکتا تھا، مجھے زندگی میں ایک ایسی عورت نے فون پر پوچھا اور کہا 7 سال گزر گئے میں روٹی کا ایک لقمہ اپنے منہ میں نہیں لے جا سکی، لیکوڈ کے اوپر زندگی گزار رہی ہوں، کتنے لوگ ہیں رات کو سونا چاہتے ہیں نیند ہی نہیں آتی، ہم ٹھنڈے پانی کو نعمت نہیں سمجھتے، پیٹ بھر کر کھانے کو نعمت نہیں سمجھتے، نیند کو نعمت نہیں سمجھتے، ہم اپنے گھر کو نعمت نہیں سمجھتے، یہ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے۔ چنانچہ ایک مرتبہ گاڑی پہ میں سفر کر رہا تھا، ایک چوک میں گاڑی رکی، میں اپنی آنکھیں بند کیے کچھ مصروف تھا، اچانک کسی نے شیشہ کھٹکھٹایا، اچانک آنکھیں کھولی اور میں نے دیکھی ایک جوان العمر لڑکی دروازہ کھٹکھٹا رہی تھی اور اس نے بھیک مانگنے کے لیے ہاتھ پھیلائے ہوئے تھے، میں نے آنکھیں تو بند کر لیں مگر میرے دل پر اتنا اثر ہوا، اللہ یہ کسی کی تو بیٹی ہوگی، کسی کی بہن ہوگی، کسی کی بیوی ہوگی، کسی کی تو ماں ہوگی، اس گرمی کے موسم میں یہ دروازے کھٹکھٹا رہی ہے، محرم غیر محرم مردوں سے بھیک مانگ رہی ہے اور پھر جا کے یہ بیچاری شام کو روٹی کھائے گی، اللہ ہمارے گھر کی عورتیں کتنی خوش نصیب ہیں، چھت عطا فرمائی، آپ نے نعمتیں دیں، سہولت کے گھر دیے، وہ من پسند کے کھانے بناتی ہیں بنواتی ہیں، دسترخوان بچھا کر آرام سے بیٹھ کر کھاتی ہیں، اللہ یہ چھت جو عطا نے عطا فرمائی یہ کتنی بڑی نعمت ہے، لوگ خیمے لگا کر اپنے بچوں کو وہاں پالتے ہیں، ان کی بھی تو زندگیاں گزرتی ہیں، تو ہم تو ان چیزوں کو نعمت ہی نہیں سمجھتے حالانکہ یہ کتنی بڑی نعمت ہے۔ ہم چاہیے کہ ہم اللہ کا شکر ادا کریں، اللہ آپ نے ہم پر اتنا احسان فرمایا اور ہمیں اللہ رب العزت نے اتنی نعمتوں سے نوازا، ہم نعمتیں تو مانگتے ہیں نعمتیں شکر ادا کرنے کا طریقہ نہیں آتا، ہمیں چاہیے جس پروردگار نے اتنی نعمتوں سے نوازا ہم اس کی خوب تعریفیں کیا کریں، جہاں جاتے ہیں ہم تیرا فسانہ چھیڑ دیتے ہیں، ہم دنیا میں اللہ کا خوب محبت سے تذکرہ کریں، آج بیوی خامد کی باتیں کرتے نہیں تھکتی، ماں بیٹے کی باتیں کرتے نہیں تھکتی، بندہ اپنے اللہ کی باتیں کرتے کیوں تھک جاتا ہے، جس پروردگار نے اتنی نعمتوں سے نوازا اتنے احسانات کیے، سبحان اللہ، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اللہ کے دین کے لیے زندگی گزارے، ہم تو زندہ ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے، اس طرح اللہ رب العزت کے دین کا کام کریں، یہ اللہ رب العزت کی نعمتوں کی شکر گزاری ہوگی۔ عام طور پر دیکھا کہ انسان مسائل میں ایسا الجھا ہوا ہوتا ہے کہ وہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے سے غافل ہو جاتا ہے، آپ انبیاء کرام کی حالات کو دیکھیے، زندگیوں کو دیکھیے، سارے کے سارے شکر ادا کرنے والے، چنانچہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو کتنی تکلیف پہنچتی تھی، لوگ پتھروں سے مارتے تھے اور پھر ان کو جبریل علیہ السلام کبھی کبھی پتھروں کے نیچے سے نکالتے تھے، اور ایک دو دن کی بات نہیں 1000 سال کے قریب یعنی 950 سال ان کے ساتھ یہی معاملہ ہوتا رہا، قوم ان کے ساتھ اس قدر بدتمیزی سے پیش آتی تھی، چنانچہ اس کے باوجود وہ فرماتے ہیں فقل الحمد للہ الذی نجانا من القوم الظالمین، وہ پھر اللہ کی تعریف کر رہے ہیں، پھر اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں،
ابراہیم علیہ السلام کو دیکھیے کہ وہ کتنی مشقتوں بھری زندگی گزار کے نمرود کی آگ میں سے نکل کے آئے، پھر فرماتے ہیں الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق، وہ بھی اللہ کی تعریفیں فرما رہے ہیں. حضرت داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام پر تو واقعی عجیب نعمتیں تھیں. فرماتے ہیں الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر من عباده المؤمنین. تو انبیاء کی زندگیوں کو دیکھے کس طرح وہ الحمدللہ الحمدللہ کہہ رہے ہیں. اس لیے اہل جنت جب جنت میں جائیں گے تو پانچ ایسے مواقع ہوں گے کہ جس پر بے اختیار ان کی زبان سے الحمدللہ نکلے گا. ذرا توجہ کے ساتھ بات سنیے. سب سے پہلے جب قیامت کے دن اللہ رب العزت کے سامنے سارے بندے کھڑے ہوں گے، نیک اور بد اکٹھے ہوں گے، اس وقت اللہ فرمائیں گے وَامْتَعَزُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، مجرمو آج میرے نیک بندوں سے جدا ہو جاؤ. اور پھر وہ اپنے آپ کو دیکھیں گے کہ اللہ نے تو ہمیں نیکوں کے ساتھ ایک طرف کر دیا. بے اختیار وہ اس وقت کہیں گے کہ الحمدللہ الذی نجانا من القوم الظالمین. پھر جب وہ پل سے گزریں گے اور دیکھیں گے کہ کتنے لوگ جیچے جہنم کے اندر گر گئے اور یہ بچ کر دوسری طرف نکل گئے، تو کہیں گے الحمدللہ الذی ہدانا لہذا، پھر اللہ کی تعریف کریں گے. پھر تیسرا جب جنت میں ان کا داخلہ ہوگا، اس وقت داخل ہوتے ہی کہیں گے الحمدللہ الذی صدقنا وعدہ واورثنا الارض، اس وقت بھی اللہ کی تعریفیں کریں گے. اور چوتھا جب جنتیوں کو جنتیوں کے مکانوں میں بٹھا دیا جائے گا اور وہ قرار پکڑ لیں گے اپنے گھر میں، کہیں گے الحمدللہ الذی اذهب عنا الحزن ان ربنا لغفور شکور. اور پھر پانچواں کہ جب اللہ رب العزت کی طرف سے ان کو اللہ کی نعمت جنت کی نعمتیں ملے گی اور اللہ کا دیدار نصیب ہوگا، پھر کہیں گے والحمدللہ رب العالمین. ہم تعریفیں کرتے ہیں اس رب کی جو جہانوں کا پروردگار ہے. تو پانچ ایسے مقامات آئیں گے جس پر اہل جنت بے اختیار اللہ کی حمد بیان کریں گے. یہی تو اللہ کا شکر ہوتا ہے. اللہ تعالی ہمیں بھی اپنی حمد بیان کرنے کی کثرت کے ساتھ توفیق عطا فرمائے. تو چند باتیں جو علم نافع حاصل نہ ہونے کا سبب ہیں، ان میں سے پہلی بات علم پر عمل نہیں کرتے، دوسری بات اہل اللہ کی نصیحت سنتے ہیں مگر پیروی نہیں کرتے، تیسری بات گناہ کرتے ہیں استغفار نہیں کرتے، چوتھی بات نعمتیں تو مانگتے ہیں نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتے، اور پانچویں اور آخری بات کہ میت کو دفن تو کرتے ہیں مگر عبرت نہیں پکڑتے. ہم نے اپنی زندگیوں میں کتنے جنازے اپنے کندھوں پہ اٹھائے، کیا قبرستان سے لوٹتے ہوئے یہ نیت کر کے آئے کہ آج کے بعد ہم گناہوں کو چھوڑ دیں گے، ہمیں بھی ایک دن اس طرح قبر میں آنا ہے. ہم بھول جاتے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جو نوجوان اپنے باپ کا جنازہ اپنے کندھے پہ اٹھائے پھر اپنی زندگی کو نہ بدلے، وہ سمجھے میرے دل کے اوپر مہر لگ چکی، ہم نے تو اپنے قریبی عزیزوں کو قبروں میں دفنایا، کسی نے والدہ کو، کسی نے والد کو، کسی نے بھائی کو، کسی نے بہن کو، کسی نے بیٹے اور بیٹی کو، کسی نے اپنے استاد کو، اتنے قریبی لوڈ ون کو اگر ہم اپنے ہاتھوں قبرستان میں دفن کر بیٹھے تو اپنی زندگی ہماری کب بدلے گی. ہمیں چاہیے کہ ہم عبرت پکڑیں اور یہ سوچیں کہ ایک دن آنے والا ہے، ہم نے بھی بالآخر قبر میں جانا ہے. اس دنیا میں کوئی ہمیشہ نہیں رہا. وما جعلنا لبشر من قبل الخلد، اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے پہلے بھی ہم نے کسی کے لیے ہمیشہ رہنا نہیں لکھا. جب اللہ کے محبوب بھی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس دنیا سے پردہ کر کے تشریف لے گئے تو ہمیں بھی تو بالآخر ایک دن جانا ہے، کیوں نہ اس کی تیاری کر لے، کیوں نہ اس کے لیے آج اپنے آپ کو سوار لیں، اپنے وقت کو قیمتی بنا لیں. اللہ تعالی ہمیں ان سب باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہمارا علم
صحیح معنوں میں علم نافع بن جائے اور اللہ تعالیٰ زندگی کے آخری لمحے تک ہمیں اپنے عبادت گزار شکر گزار دین کا کام کرنے والے بندوں میں شامل فرمائے. وما ذالک علی اللہ بعزیز, اللہ کے لیے یہ کام کوئی مشکل نہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. مراقبے سے پہلے جو توبہ طائف ہونا چاہتی ہیں وہ مستورات دل میں نیت کر لیں کہ ہم زندگی کے پچھلے خطاؤں سے ترقی کی توبہ کر رہی ہیں اور آئندہ نیکوکاری کی زندگی گزارنے کا دل میں ارادہ کر رہی ہیں. الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى, اما بعد, یہ کلمات سچے دل کے ساتھ پیچھے پیچھے پڑھی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه برحمتك يا ارحم الراحمين. ان کلمات کو پڑھنے سے اب آپ سچی پکی توبہ کر چکی ہیں. اب تھوڑی دیر کے لیے آنکھوں کو بند کر لیجئے, سر کو جھکا لیجئے, دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے ہٹ کٹ کے اللہ رب العزت کی یاد میں ڈوب جائیے. رت گزر دی پئی تیتھوں کائی نہ تھئی کار کل دی. رت گزر دی پئی تیتھوں کائی نہ تھئی کار کل دی. غافلہ جوڑ موڑی عمل دی. رت گزر دی پئی تیتھوں کائی نہ تھئی کار. کل دی غافلہ جوڑ موڑی عمل دی. زلزلہ وچ زمین دے ہو سی کینو کہیں دی اٹھا سد نہ پو سی. زلزلہ وچ زمین دے ہو سی کینو کہیں دی اٹھا سد نہ پو سی. درد حسین نبی ہو سی مشکل گھڑی او عدل دی. غافلہ جوڑ موڑی عمل دی. رت گزر دی پئی تیتھوں کائی نہ تھئی کار کل دی. غافلہ جوڑ موڑی عمل دی. ماں پیو پترہ تو ہو سن بزارے کم نہ آسن اٹھا اج دے یارے. ماں پیو پترہ تو ہو سن بزارے کم نہ آسن اٹھا اج دے یارے.
سڈ مرے سی کھڑا کوئی نہ دے سی بھرا او دی ولدی غافلا جوڑ موڑی عمل دی رت گزر دی پئی تیتھوں کائی نہ تھئی کار کل دی غافلا جوڑ موڑی عمل دی رت گزر دی پئی تیتھوں کائی نہ تھئی کار کل دی غافلا جوڑ موڑی عمل دی کئی شہنشاہ اٹھا رل دے ہو سن کئی فقیران دے مل اون دے پو سن کئی شہنشاہ اٹھا رل دے ہو سن کئی غریباں دے مل اون دے پو سن وے ہو سن بری گل کرے سی نبی جیندے ولدی غافلا جوڑ موڑی عمل دی وقت ہی رٹھڑے رب نو منا گھن مصطفیٰ نال آونج بنا گھن وقت ہی رٹھڑے رب نو منا گھن مصطفیٰ نال آونج بنا گھن تو کر ابتدا ویکھی روزے جزاریت پلدی غافلا جوڑ موڑی عمل دی رت گزر دی پئی تیتھوں کائی نہ تھئی کار کل دی غافلا جوڑ موڑی عمل دی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دعا کر لیجئے سبحان ربی العلی البہاب اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم اے کریم آقا ہم آپ کے عاجز مسکین بندے ہیں ہمارے گناہوں کو معاف فرما خطاؤں سے درگزر فرما عیبوں کی پردہ پوشی فرما اللہ ہماری نگاہوں کو پاک فرما دلوں کو صاف فرما سینوں کو اپنی محبت سے لبریز فرما اپنے عشق کی آتش ہمارے سینوں میں پیدا فرما ہمارے انگ انگ سے اپنے ذکر کو جاری فرما روئے روئے سے اپنے ذکر کو جاری فرما ہڈی ہڈی بوٹی بوٹی میں اپنی محبت پیدا فرما اے کریم آقا ہمارے ساتھ درگزر کا معاملہ فرما میرے مولا آپ نے ہم بے قدروں کو بے انتہا نعمتوں سے نوازا ہے اللہ ہمیں ان کی قدردانی کی توفیق عطا کر دیجئے اللہ ہم سے نعمتیں واپس نہ لیجئے ہمیں اپنی نعمتوں سے محروم نہ کیجئے اللہ ہم پر رحمت کی نظر فرمائیے ان نعمتوں کی قدردانی کی توفیق عطا فرما دیجئے اللہ آنے والے وقت کو گزرے وقت سے بہتر فرما آنے والی زندگی کو گزری ہوئی زندگی کا کفارہ بنا اللہ ہم ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما جو دین کا کام کر رہے ہیں مرد یا عورتیں اللہ ان کی زندگیوں میں برکتیں عطا فرما صحت میں برکتیں عطا فرما میرے مالک بیماری بھی آپ کے ہاتھ میں شفا بھی آپ کے ہاتھ میں اللہ بیماری کو شفا والی نعمت میں تبدیل فرما دیجئے اللہ جنہوں نے دعاؤں کے کہا ان کی دعاؤں کو اللہ اپنی رحمت سے قبول فرما لیجئے پریشانیوں کو دور کر دیجئے اللہ ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما میرے مالک ہم پر رحمت کی نظر فرما اے اللہ ہماری کمزوریوں کو قوتوں میں تبدیل فرما اللہ ہمیں فسق و فجور کی زندگی سے نکال کر اللہ تقوی و طہارت کی زندگی نصیب فرما پروردگار عالم اپنے مقبول بندوں اور بنیوں میں شامل فرما جو مانگا وہ بھی عطا فرما جو مانگنا چاہیے تھا نہیں مانگ سکے اللہ ہمیں وہ بھی عطا فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم
تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.